अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सबसे पहले मेरी दुआ है कि आप दुनिया भर में जहां कहीं भी हों खैरियत की बेहतरीन हालत में हों। सामिन, पीटीआई की जो सियासत जो कछुए की चाल से चल रही थी उसको एकदम एक्सेलरेशन मिला है, तेजी आई है और ये जो चाल है और रफ्तार है वो खरगोश से भी ज्यादा हो गई है। ये अचानक एक्सेलरेशन कैसे आया, इस हवाले से गुफ्तगू करनी है। वजीर आला सुहेल आफरीदी के 3 टीवी चैनल्स पर, बल्कि 4 टीवी चैनल्स पर इंटरव्यू ऑन एयर हो चुके हैं। ये कैसे इनकलाब आया, किस तरीके से कि जहां इमरान खान का नाम नहीं लिया जा सकता। इवन आज से 6 रोज पहले 5 अगस्त को पेशावर में बड़ी तारीख का बड़ा जलसा होता है, लेकिन एक लफ्ज, एक मिनट की कवरेज नहीं है। लेकिन फिर अचानक फैसला किया जाता है। वही वजीर आला सुहेल आफरीदी जो वहां पर ऐलानात करता है और उसको बिल्कुल कैमोफ्लेज कर दिया जाता है, बिल्कुल डेड कर दिए जाते हैं, एक लफ्ज भी नहीं लिया जाता। वहां अब 4 मेन टीवी चैनल्स पर बाकायदा उसके इंटरव्यू आ रहे हैं। ये इंटरव्यू कैसे हुए, किसने कराए, उसके पीछे वजह क्या है, उस पर बात करेंगे। और पीटीआई ने जो 3-4 दिन के लिए एकदम जनाब ऐलानात कर दिए हैं वो क्या है, उस पर बात करेंगे। और उसके साथ इसके पस मंजर में एक कहानी और है, वो है मुबैना तौर पर सदर आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ साहब की लाहौर में मुलाकात के हवाले से। क्यों कि बगैर इत्तला दिए कराची से लाहौर आए आसिफ अली जरदारी साहब। आसिफ अली जरदारी साहब का इंतजार किया जा रहा है इस्लामाबाद में, क्योंकि 2 समरियां रखी हुई हैं कि मोहतरम सदर साहब आए, सदर आप उस पर दस्तखत करें। और वो जो समरीज हैं वो जनाब हैं जजेस के हवाले से, जजों की तकर्री के हवाले से और सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तनख्वाह के हवाले से। और ये भी मुबैना तौर पर उनसे कहा जा रहा है कि आपने पिछली डेट्स में इस पे साइन करने हैं, क्योंकि जस्टिस मुसर्रत हलाली जो 7 अगस्त को रिटायर हो चुकी हैं, अगर समरीज पर दस्तखत उनसे पहले हो गए तो उनको जनाब लंबी पेंशन, लंबी चौड़ी डबल से भी ज्यादा पेंशन मिलेगी और वो करोड़ों रुपए जनाब उनको जो अकोमोडिटीज हैं वो भी उनको मिल जाएंगी। वहां उनका इंतजार किया जा रहा था, लेकिन वो अचानक जनाब लाहौर आ टपके। वहां वो क्या करते रहे, 2 दिन रहे, कोई मीडिया पर इतला नहीं। अलबत्ता जब वापसी पे उनको भेजा गया तो अलामती तौर पर 2 अफराद उनको जनाब वहां सी ऑफ करने के लिए आए। एक तो मोहसिन नकवी साहब थे और दूसरे मुस्लिम लीग नून के मलिक अहमद खान थे। ये क्या मामलात हैं, मामलात किस तरफ जा रहे हैं। और अमेरिका से एक स्टोरी भी कराई गई है, बड़ी खतरनाक किस्म की स्टोरी है। यकीन करें मेरा तो जुबान पर वो अल्फाज लाने को भी दिल नहीं कर रहा। लेकिन ये सारी खिचड़ी क्या पक रही है, क्या उसका कोई हम सिरा ढूंढ सकते हैं, या जहां से इशारे आ रहे हैं क्या हम उनको महसूस कर सकते हैं या नहीं कर सकते। लेकिन सबसे पहले इंटरव्यूज पर आते हैं। सुहेल आफरीदी के इंटरव्यूज कराए गए जनाब 4 टीवी चैनल्स पर। उनमें जनाब जो रैंकिंग में सबसे ऊपर है 3-4 वही जनाब टीवी चैनल्स। सबसे पहले हामिद मीर ने उनका इंटरव्यू किया है और जियो पर बहुत बाकायदा चल गया। यहां तक कि जब इंटरव्यू शुरू होने लगा तो जब सलाम दुआ हुई तो बाकायदा यानी सुहेल आफरीदी को यकीन ही नहीं था। उसने कहा जी मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि आप मुझसे इंटरव्यू करेंगे और फिर आपका इंटरव्यू चल भी जाएगा, ये मेरी सोच से बाहर है। लेकिन वो इंटरव्यू चला। उसके बाद जनाब ARY पे भी वसीम बदामी का इंतखाब किया गया और बल्कि एक वेबसाइट पर उनके नाम को पता नहीं जानबूझ के तब्दील किया या क्या, वसीम बदामी के बजाय वसीम बदनामी लिखा गया। बहरहाल उनका इंटरव्यू और उनका जो टाइम है, सबसे बड़ी बात यह है कि 11 बजे वो 11th आवर प्रोग्राम करते हैं ARY पे, लेकिन उनको जनाब जल्दी इतनी थी कि उनको जल्दी किया गया। उन्होंने कहा जी 7 बजे स्पेशल प्रोग्राम के तहत उनको ऑन एयर कर दिया गया ताकि 11 बजे तक कौन इंतजार करते। अच्छा, ये बात नहीं थी कि ये इंटरव्यू अचानक हुए थे और रेटिंग का चक्कर था और उन्होंने सबसे पहले इसको ऑन एयर करना था। ये इंटरव्यू पीर वाले दिन जनाब ऑन एयर किए गए, लेकिन ये रिकॉर्डेड हफ्ते वाले दिन हुए थे। ये जल्दबाजी तो हफ्ते वाले दिन हो सकती थी ना कि 11 बजे जनाब उस वक्त तक जाहिल हो जाएगा, अब एकदम जनाब फौरी 7 बजे चला दिया जाए। तो 7 से 8 बजे जनाब ARY पे वो प्रोग्राम उनका पूरा इंटरव्यू चला। फिर उसके बाद जनाब 8 से 9 बजे हामिद मीर के कैपिटल टॉक पे चला और इसी तरीके से एक्सप्रेस में भी जनाब अतर काज़मी ने उनका इंटरव्यू किया, वो भी ऑन एयर हुआ। और यहां तक कि समा के बारे में आप जानते हैं कि वो एक वफाकी वजीर का चैनल है, उस पे किरण नाज ने भी उनका सुहेल आफरीदी का इंटरव्यू किया और वो इंटरव्यू बाकायदा ऑन एयर हुआ।
وہ, اور اس میں عمران خان کے حوالے سے ذکر کیا گیا 27 جو سپٹمبر کی کال ہے اس حوالے سے ڈسکس کیا گیا. اس میں جو اختلافات ہیں خاص طور پر شہباز گل کے ساتھ جو ریسنٹلی شفیع جان کے جناب اختلافات ہوئی اس پر بات ہوئی. علیمہ خان کے حوالے سے گفتگو ہوئی کہ آپ نے ان کو آن بورڈ لیا ہوا ہے یا نہیں لیا ہوا. یہاں تک کہ جو 27 سپٹمبر کی آپ کی کال ہے کیا اس میں ساری اپوزیشن شامل ہے, کیا مختلف جو دھڑے پی ٹی آئی کے بنے ہوئے ہیں سب کو اس میں قائل کیا گیا, یا ایون جناب علی امین گنڈا پور کیا وہ اس میں شامل ہوں گے؟ تو اس کے جواب میں کہنا تھا سہیل آفریدی کا کہ جی وہ میرے ساتھ شامل ہوں گے, تمام اختلافات ختم کر دیے جائیں گے. ہم نے تمام جو ہمارے سٹیک ہولڈرز ہیں سب کو انہوں نے اعتماد میں لیا ہے. یہاں تک کہ وہ کہتے ہیں کہ محترمہ علیمہ خان صاحبہ اگرچہ غیر سیاسی ہیں لیکن وہ ہماری اس جد و جہد کو انڈورس کریں گی, وہ ہمارے ساتھ کھڑی ہوں گی. اور یہاں تک کہ مولانا فضل الرحمان کے صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے ذکر کیا. مطلب یہ انٹرویو وہ تھے جو بہت اپنی اہمیت رکھتے ہیں اور اس کو باقاعدہ آن ایئر کر دیا گیا. اب آپ سوال کریں کہ یہ کیسے ہو گیا, کیونکہ جو منسٹری ہے وہ تو عطا اللہ تارڑ صاحب کے پاس ہے, اور عطا اللہ تارڑ صاحب کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے حوالے سے کس قسم کا رویہ رکھتے ہیں, اور روزانہ ہماری وفاقی وزارت اطلاعات و نشریات کی طرف سے ان کے پاس اشتہارات ہوتے ہیں, اور یہ اشتہارات جناب روزانہ شائع ہوتے ہیں. اب اشتہارات جو ہے وفاقی وزیر اطلاعات مطلب مسلم لیگ نون دے اور جو انٹرویو نشر ہوں اور پرائم ٹائم میں ہوں اور جناب جسے دھنگا مشتی کے تحت بڑی جلدی ہوں وہ سہیل آفریدی کے ہوں, یہ کیسے ہو گیا؟ تو صاف ظاہر ہے اس کی اجازت جو ہے وہ عطا اللہ تارڑ نے تو کسی طور پر بھی نہیں دی ہوگی. صاف ظاہر ہے اس کی جناب جو اطلاع ہے یا کم از کم اجازت ہے وہ کہیں اور سے ہوئی ہے. اچھا یہ بھی ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ یہ اجازت جو ملی ہے وہ پیر والے دن ملی ہے, اس سے پہلے نہیں مل سکی. یعنی ہفتے کو انٹرویو ہے, پھر اتوار کو ہو سکتے تھے, ہفتے کو آن ایئر ہو سکتے تھے, لیکن پیر کو اجازت ملی اور پھر آپس میں ان کی رسا کشی اور جناب دوڑ تیز ہو گئی. اے آر بھائی نے کہا نہیں 11 بجے کون انتظار کرے, میں تو 7 بجے جناب انٹرویو آن ایئر کر دیں گے. تو اس پر جناب یہ کیوں ہوا؟ پہلی بات تو یہ کیوں ہوا اس کو سمجھنے کے لیے, حالانکہ اس سے پہلے کہ یہ وہ سہیل آفریدی ہے جو سخت ترین گفتگو کر چکا ہے. مطلب 27 سپٹمبر کی ڈیٹ دینا کوئی آسان کام نہیں ہے کہ ہم آئیں گے اور اس مرتبہ کا جو پلان ہوگا وہ جناب آپ اس کو روک ہی نہیں سکتے, وہ ریورسیبل ہوگا ہی نہیں, اس کو جناب روکا جا ہی نہیں سکتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور ہم جناب اس طرح نہیں ہوگا کہ ایک جگہ سے آئیں گے, بلکہ وہ یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ پشاور سے تو لوگ آئیں گے اسلام آباد کی طرف. اب وہ کیا ان کی اسٹریٹجی ہے, ڈی چوک آتے ہیں, وہ اڈیالہ جیل جاتے ہیں, یا وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پنجاب خیبر پختونخوا پنجاب سندھ اور جناب بلوچستان سے ہو سکتا ہے ہم لوگوں کو کال نہ کریں. انہوں نے کہا جناب آپ نہ آئیں, صرف بلوچستان ہوگا, 2 شہر ہوں گے, راولپنڈی اسلام آباد ہوگا اور باقی ایون لاہور بھی, پھر وہ لاہور میں جناب یہاں گیم کی جائے گی. مطلب اس قسم کی وہ اسٹریٹجی دے رہے ہیں اور اپنے تمام مہروں کو ابھی وہ ڈسکلوز بھی نہیں کر رہے ہیں. اور اس سے پہلے یہاں تک کہ جو ان صحافیوں سے ملاقاتیں کی اس میں بڑی سخت ترین بات کر چکے ہیں سہیل آفریدی. ان سے سوال کیا گیا کہ یہ بتائیں کہ اگر عمران خان کو اگر کچھ ہو جاتا ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ تو اس کے جواب میں ان کا کہنا تھا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان کو ان کو جرت نہیں ہے کہ ان کو کچھ کر سکیں کیونکہ وہ پاکستان کے رہنما ہیں. لیکن وہ کہتے ہیں اگر بالفرض ان کو اگر کچھ ہوتا ہے تو وہ کہتے 3 آدمی تو پرٹیکولر ذمہ دار ہوں گے. پہلا نام وہ لیتے چیف آف ڈیفنس فورسز سید عاصم منیر کا, مطلب پہلے انہوں نے نام نہیں لیا لیکن ان کا کہ ہمارے آرمی چیف ذمہ دار ہوں گے. دوسرے نمبر پر انہوں نے وزیر اعظم کا نام لیا, ایون وزیر اعظم کا نام بھی انہوں نے پہلے نمبر پر نہیں لیا, پہلے نمبر پہ آرمی چیف کا نام لیا, دوسرے نمبر پہ انہوں نے جناب شہباز شریف کا نام کہ وزیر اعظم ذمہ دار ہوگا, اور تیسرے پہ وہ جناب چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کا نام لیا. حالانکہ جسٹس یحییٰ آفریدی کا جو تعلق ہے ان کے اپنے قبیلے سے ہے, اور کچھ دن پہلے وہ انٹرویو میں وہ اس بات کا بھی ذکر کر چکے تھے کہ میں نے جناب یحییٰ بھائی سے کہا, مطلب چیف جسٹس کو وہ یحییٰ بھائی کے طور پر کہہ رہے ہیں کیونکہ وہ انہی کے قبیلے کے ہیں. لیکن یہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان کو کچھ ہوتا ہے تو اس کے جو ذمہ دار ہوں گے وہ کہتے ہیں کہ وہ جناب یہ 3 افراد ہوں گے. یہ کیا کہا تھا ذرا سنیں. آفریدی صاحب نور وزیر ہوں, آپ نے عمران خان صاحب کے صحت کے حوالے سے نقصان کی بات کی. اللہ نہ کرے کہ عمران خان صاحب کی مطلب عمران خان صاحب کو کوئی نقصان پہنچے, اگر نقصان پہنچتا ہے تو ذمہ دار کس کو ٹھہرائیں گے؟ اور ساتھ ساتھ آپ نے جیل انتظامیہ کی بات کی, حکومت کی بات کی, ججز کی بات کی اور اغواکاروں کی بات کی, تو عمران خان صاحب کو کن اغواکاروں نے اغوا کیا ہے؟ دیکھیں عمران خان صاحب کو خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کسی میں اتنی جرت نہیں ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی
बाल को भी बांगा करे। इमरान खान साहब की एक्चुअल हालत का जो है उसकी फैमिली बता देगी। इमरान खान साहब को जेल में कुछ हुआ तो आर्मी चीफ जिम्मेदार है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो जाली बैठा हुआ है वो जिम्मेदार हैं, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ये जिम्मेदार हैं, और जितनी भी लोग इस वक्त उन पोजीशंस पर है कि वो इमरान खान साहब को रिलीफ दे सकते हैं, उनका इलाज करवा सकते हैं, वो हर बंदा जिम्मेदार होगा और पाकिस्तानी उनसे पूछेंगे। दूसरा जनाब सुहेल आफरीदी बाकायदा बड़े बड़े ऐलानात कर चुके हैं, उन पर प्रेशर था कि 27 सितंबर बहुत दूर की बात है, उससे पहले आप हुकूमत को वार्न करें और उससे पहले आपको एक्टिव होना है। वो इसको टॉलरेट कर रहे थे, ठीक है, अब उसको डील कर रहे थे और वो दलाइल भी दे रहे थे कि बहुत सारे मसाइल हैं जनाब, यूनिवर्सिटियां खुली नहीं हैं, मौसम के इफेक्ट्स हैं, सिलाब का खतरा है और दीगर बहुत सारे मामला हैं, हमने तैयारी करनी है, ये करना है, वो करना है, ये सब कुछ, और अदालतें खुली हुई नहीं है जनाब, ये सारा वो जनाब कर रहे थे। लेकिन अब उन्होंने गेम प्लान चेंज कर लिया। क्या उन्होंने कहा है जनाब कि आज मंगल को एक तो सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना दिया जाएगा और वो बड़ा धरना होगा, याद रखिएगा, उसमें जो तहरीक इंसाफ के एमएनएज हैं, एमपीएज हैं, उनके रास्ते में मुझे उम्मीद है, तवक्को है और नजर आ रहा है कि शायद रुकावटें खड़ी ना की जाएं और इमरान खान के जो सेहत के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में आज केस है उस हवाले से कोई पेशरफ्त हो और मामला आगे बढ़े। दूसरा बात यहां तक नहीं है, दूसरा ये आज सुबह का इवेंट शाम का, वो कहते हैं जनाब जो मोहतरमा अलीमा खान साहिबा की आज मुलाकात आज उन्हें करा देनी चाहिए, हमारे डॉक्टर्स की मुलाकात इमरान खान से करा देनी चाहिए, लेकिन अगर नहीं होता तो फिर हम मंगल यानी आज नहीं बुध छोड़ के जुमेरात को एक और दिन होता है जो इमरान खान से मुलाकात का दिन है, उसमें सियासी लोगों से मुलाकात होती है और वो 2 बजे से रात 10 बजे तक की मुलाकात होती है। कहते उसमें हम इंतजार करेंगे, अगर नहीं होता तो फिर जुमेरात और जुमे की जो दरमियानी शब होगी उसी में दमादमस्त कलंदर हो जाएगा और उसी में हर फिर चौक डी चौक हो जाएगा, मतलब हम शदीद तरीन एहतजाज करेंगे। अब ये सारा कुछ जनाब सुहेल आफरीदी ऐलान कर चुके थे, लेकिन उसके बावजूद शाम को प्राइम टाइम में वो क्यों मेहमान बने तमाम टीवी चैनल्स के, और हमारे जनाब अताउल्लाह तारड़ साहब इस पोजीशन में नहीं थे कि उनके इंटरव्यूज को रुकवा सके। ये 48 घंटे पहले रिकॉर्ड हो चुके थे, आखिर इजाजत क्यों दी गई? यहां जनाब मैं वो डिस्क्लोज करना चाहता हूं कि क्या हुआ। जी इतलात हैं कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब कराची पहले बैठे रहे और फिर उन्होंने परवाज भरी और लाहौर में एक प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी है उसके एक बड़े सारे घर में आकर वो बैठ गए और वहां पर उन्होंने पीपल्स पार्टी के किसी बंदे से मुलाकात नहीं की, कोई किसी वर्कर से मुलाकात नहीं की, बल्कि वो कहते हैं बहुत ही अहम तरीन मुलाकातें थी। अब बात यह है कि ये जो मुलाकातें हो सकती थी, क्या इस्लामाबाद नहीं हो सकती थी या कराची नहीं हो सकती थी? उसके लिए सदर का लाहौर आना क्या जरूरी था? मतलब प्राइवेट मुलाकातें है ना जी। मुलाकात हुई है जनाब, जो सबसे बड़ी मुलाकात हुई है मुबैना तौर पर वो साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई है। क्यों? कि जनाब ये जो सूबों का प्रेशर है वो इनके बस से बाहर होता जा रहा है, उनको अंदाजा हो गया है कि अब मामला गड़बड़ हो गया है। क्या कि जनाब फौरी तौर पर नून लीग ने इसको पसपाई इख्तियार की और उन्होंने कहा जी ठीक है, आप सुबह कहते हैं तो सुबह हम बनाते हैं, चलें ठीक है जी हम आपके साथ हैं, लेकिन आप पीपल्स पार्टी को तो राजी करें ना। और पीपल्स पार्टी सिंध को तकसीम करने पर तो किसी तौर पर भी तैयार नहीं, नून लीग तो इवन तैयार है लेकिन उनकी तो सारी सियासत खत्म हो जाती है। अब जनाब उनको दूसरी तरफ अंगड़ाई ली है पीपल्स पार्टी ने भी और उसने कहा जी इवन हम जनाब मुबैना तौर पर जो इत्तलात है और इवन जनाब जो नून लीग के हल्के हैं वो भी कह रहे हैं कि उन्होंने कहा जी सदारत छोड़नी पड़ती है, छोड़ते हैं। अब जनाब हमारी गवर्नरशिप और चेयरमैन सेनेट अगर हम छोड़ना पड़ता है तो हम छोड़ने के लिए तैयार है, लेकिन सूबा तकसीम नहीं होने देंगे, सिंध तकसीम नहीं होने देंगे क्योंकि ये हमारी बका का मसला है। और इवन वो कहते हैं कि जो कराची वो गुज़श्ता 8-10 दिन से बैठे हुए थे तो जनाब वो यही सब कुछ कर रहे थे, मुलाकातें कर रहे थे, अपनी पार्टी लाइन, फर्स्ट लाइन, सेकंड लाइन, थर्ड लाइन और इवन जनाब वहां के जो कौम परस्त हैं उन सब से मुलाकातें करके उनको इंस्ट्रक्शन कर दे रहे थे कि मैं अगर कहूं भी सही, मैं मान भी जाऊं तो आपने नहीं मानना, आपने मेरे खिलाफ भी बगावत कर देनी है और आपने कहना जी कि नहीं सिंध तकसीम नहीं हो सकता। फिर जब नून लीग ने सियासत खेली और उन्होंने कहा जी ये पहला जो महाज है वो पीपल्स पार्टी को जनाब शुरू होने दें, तो उस पर जनाब फिर वो उन्हें यहां आना पड़ा। यहां आने का एक बुनियादी मकसद यह भी था नवाज शरीफ साहब को आगाह करना था कि मैं आपके पास चल के आया हूं, आप मेरे पास चल के नहीं आए, बल्कि मैं आपके पास लाहौर में आया बैठा हूं तो साफ ज़ाहिर है मैं चल के आया हूं। तो यहां पर जनाब जब स्ट्रेटेजी तय की कि जनाब क्या किया जाए, टाल दिया जाए, एस्टेब्लिशमेंट को फौरी तौर पर टाल दिया जाए कि जी फौरी तौर पर आप सूबा बनाते हैं तो इब्तदाई 1 या 2 सूबे बना लें, क्या कि जनाब ये भावलपुर सूबा बना लें
اور اس کے بعد جناب ہزارہ صوبہ بنا لیں، کیونکہ ان کی آلریڈی قراردادیں ان کی متعلقہ جو پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی ہے وہاں سے پاس ہو چکی ہے، تو وہاں سے تو آپ کو جناب اسمبلیوں سے پاس کرانے کی ضرورت نہیں ہے، تجرباتی طور پر یہ 2 صوبے بنا لیں، اور اس کے وفاق میں آپ کے پاس 2/3 میجورٹی ہے، ایون پیپلز پارٹی، نون لیگ، ساری جماعتیں ساتھ دیکھ کر، اور جناب پی ٹی آئی کے جو مخصوص نشستیں وہ بھی ان لوگوں کے پاس ہیں، تو فوری طور پر جناب آپ یہ 2 صوبے بنا لیں اور فی الحال اس چیز کو ٹال دیا جائے۔ اور وہ کہتے ہیں جی زرداری صاحب کا کہنا یہ تھا کہ میں بڑا ماہر ہوں، یہ بات بھی نہیں، وہ کہتے ہیں میں 10 سال تک میں کیس لڑتا رہا اور پاکستانی عدالتوں کو تھکا دیا، اور پھر ہم قانون لائے کہ 10 سال تک بھی کوئی بات، کوئی جرم ثابت نہ ہو سکے تو پھر اس پر چھوڑ دینا چاہیے، اس کی تحقیقات ہی نہیں کرنی چاہیے۔ تو ان کا کہنا تھا جناب اسٹیبلشمنٹ کو ہم اس طریقے سے تھکا دیں گے، فی الحال تو انکار کریں گے، نہیں بھی کر تو پھر انہیں 2 صوبوں پر یا ابتدائی طور پر جناب 3 صوبوں پر کہ ساؤتھ پنجاب ہو، بہاولپور اور ساتھ جناب ہزارہ صوبہ، ان کے حوالے سے جناب ان کو کر لیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر دیکھیں گے۔ اب جناب کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو اس بات کی بھنک پڑ گئی، انہوں نے کہا اچھا یہ بات ہے، تو انہوں نے کہا جی آؤ نہ لے آؤ سہیل آفریدی کو، لے آؤ میدان میں، لے آؤ، آ جاؤ بھائی انٹرویو کراؤ، اور وہ انٹرویو ہو بھی گئے، لیکن پھر بھی آخری وقت تک انتظار کیا جاتا رہا کہ ایک بڑی شخصیت ڈائریکٹ آ کر وہ جناب باقاعدہ جب تک اجازت نہیں دے گی، کیونکہ وہ بڑی شخصیت مبینہ طور پر پاکستان سے باہر تھی اور کوئی عمرہ وغیرہ بھی ادا کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے، تو وہاں سے جب واپس آئے تو پھر جناب شام کے وقت یہ ان کو آرڈر ملا۔ اور دیکھیں میں جناب اخبارات میں کم از کم 25 سال کا میرا تجربہ ہے، میں اس میں کام کر چکا ہوں، خبریں کیسے رکتی ہیں، کس انداز میں رکتی ہیں، کس طریقے سے اینگلنگ کرائی جاتی ہے، کس طریقے سے اشارے کیے جاتے ہیں، وہ پھر اس پر عمل درآمد ہوتا ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس پر عمل درآمد نہ ہو۔ تو یہ شام کو، پیر کی شام کو یہ فیصلے ہوئے، اور پھر جناب ایک دم 11 بجے والا پروگرام 7 بجے، ایک 8 بجے اور ایک 10 بجے جناب یہ پروگرام آن ایئر کر دیے گئے، اور ابھی اور مزید انٹرویوز بھی جاری ہیں، اور آج ابھی جب بات ہو رہی ہے تو جناب اس سپریم کورٹ کے پاس دھرنا ہوگا، اور پھر شام کو دوپہر کے بعد محترمہ علیمہ خان صاحبہ بھی اڈیالہ جیل کے باہر پہنچیں گی، وہاں سے بھی بڑی پیش رفت ہو رہی ہے، اور بات صرف یہاں تک ختم نہیں ہوئی، بلکہ جناب اس سارے سسٹم پر مزید پریشر ڈالنے کے لیے ایک بہت بڑی خبر بھی آن ایئر کر دی گئی ہے۔ کیا وہ جناب ویلاگ کرایا گیا وجاہت سعید صاحب سے، اور وجاہت سعید خان اس وقت جناب امریکہ میں موجود ہیں، محاذ کے نام سے وہ پہلے پاک فوج کے ساتھ مختلف پروگرامز کرتے رہے، پاک فوج میں ان کی روٹس ہیں، وہ کہتے ہیں جناب کہ جی ایچ کیو کے 3 ذرائع سے وہ کہتے ہیں جی مجھے پتا چلا ہے، میں نے ان سے پوچھا ہے تو مجھے پتا چلا ہے کہ عمران خان صاحب وفات پا چکے ہیں، وہ اس وقت نو مور، اس وقت موجود ہی نہیں ہے اس وقت ان کی، اور یہی وجہ ہے کہ یہ ساری نئی جناب اتل پتل کی جا رہی ہے، نئی صورتحال کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، نئی صورتحال کو سنبھالنے کے۔ اب میں اس صورتحال میں کیا کہوں، مطلب وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں اس سے پہلے آفتاب اقبال وہ پروف آف لائف مانگ رہے تھے، وہ کہتے ہیں جی مجھے کم از کم زندگی کے ثبوت تو دیں۔ اب زندگی کے ثبوت کیا دینے تھے کہ اب باقاعدہ پروگرام کرا دیا گیا کہ شاید خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک، عمران خان زندہ نہیں ہے اور ہی ہیز بین ڈائڈ۔ کیا کہا ہے اس حوالے سے وجاہت سعید نے، ذرا سنیں۔ یہ ہماری رپورٹنگ ہے، جی ایچ کیو سے یہ رپورٹنگ ہم نے کی ہے، سینئر افسران جو جی ایچ کیو میں ہیں، کم از کم 3 افسران کا یہ پرسپیکٹو ہے، ذاتی پرسپیکٹو ہے، انہوں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، یہ کنفرم پرسپیکٹو نہیں ہے، مگر جب جی ایچ کیو کے اندر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ وہ کوئٹہ کینٹ میں نہیں بیٹھے ہوئے، اب وہ ایف سی کی کسی چیک پوسٹ پہ کسی 60 ڈویژن میں ادھر آپ وزیرستان میں نہیں بیٹھے ہوئے، آپ پنڈی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، یو آر انسائڈ دا بیلی آف دا بیسٹ، ہیڈ کوارٹر میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ۔ اور جی ایچ کیو کسی بھی اور دفتر کی طرح ہے، الگ الگ دفاتر ہیں، لوگ لنچ پہ ملتے ہیں، چائے ساتھ پیتے ہیں، ایک دوسرے کو وزٹ کرتے ہیں، سلوٹ مارتے ہیں، گپے شپے لگاتے ہیں۔ جی ایچ کیو بھی ایک دفتر ہی ہے نا، بہت بڑا دفتر ہے، ادھر سپاہی ٹریننگ نہیں کر رہے ہوتے، ٹھاٹھ نہیں چل رہی ہوتی، ادھر جنرل، کرنیل، بریگیڈیئر، کپتان، لیفٹیننٹ سب لگے ہوتے ہیں، مگر سینئر جی ایچ کیو بیسڈ آفیسرز نے 3 آفیسرز نے الگ الگ طریقوں سے یہ اظہار کیا ہے that Imran Khan is no longer with us, and that is the reason why the Pakistan Army and the Army Chief are keeping him from the rest of the country. جی یہ کیا ہو رہا ہے، یہ آنے والے 2-3 دن جو ہے انتہائی اہم ہے،
پی ٹی آئی کس طرف چلتی ہے. پی ٹی آئی اور علیمہ خان صاحبہ اس حوالے سے مسلسل خاموش ہیں, اس پروگرام کے بعد بھی خاموش ہیں, وہ آج بولیں گی. کس انداز میں معاملات چل رہے ہیں اس پر انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. یہ اب تک کی میری گزارشات تھی. مجھے اپنے اس چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.